وزیر اعظم کی سربراہی میں پنجاب کی بیوروکریسی کا اعلیٰ سطحی اجلاس، وزیر اعلیٰ پنجاب، چیف سیکرٹری اور دیگر افسران کی شرکت۔ پنجاب میں زبردست ٹیم ہے، اب ایکشن کی طرف آئیں، بیوروکریسی اور عوامی نمائندے مل کر کام کریں، عوام کو ان کی دہلیز پر سہولتیں دی جائیں، عمران خان کی ہدایت۔ وزیر اعظم عمران خان کی سربراہی میں پنجاب بیوروکریسی کا اعلیٰ سطحی اجلاس ہوا، جس میں وزیر اعلیٰ عثمان بزدار، چیف سیکرٹری، متعدد سیکرٹریز اور ڈی جیز نے شرکت کی۔ اس موقع پر وزیر اعظم نے کہا کہ ایز آف ڈوئنگ بزنس پر فوکس کریں اور کاروباری شخصیات کے لیے مواقع پیدا کریں، عوام کو خوار نہ ہونے دیں، ان کی دہلیز پر سہولیات پیدا کریں۔ پنجاب میں زبردست ٹیم ہے، اب ایکشن کی طرف آئیں، پنجاب کی تمام بیوروکریسی اور عوامی نمائندے مل کر کام کرنے پر توجہ دیں۔ وزیر اعظم نے ہدایات دیتے ہوئے کہا کہ پنجاب بیوروکریسی عوام کے لیے مشکلات کم کرے، ون ونڈو آپریشن بہتر کریں، اس سے آنے والی شکایات کا ازالہ کیا جائے۔ اجلاس کے بعد چیف سیکرٹری پنجاب نے بتایا کہ پنجاب کی بیوروکریسی کو ٹاسک دے دیے گئے ہیں، جس پر عمل درآمد شروع ہو چکا ہے۔